हालेलुया, हालेलुया। और खुदावंद के बच्चों को ये मसीह है, प्लीज तशरीफ रखिए। हालेलुया। सो ये मेरे साथ मिलकर खुदा के पाक कलाम में से नए अहदनामे में से मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील उसका दूसरा बाब और पहली 5 आयत खुदा के कलाम में से हम पढ़ेंगे। मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील दूसरा बाब और पहली 5 आयत खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे, तलावत करेंगे। सबने निकाल लिया है? सबने निकाल लिया है? खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, फिर तीसरे दिन कानाए गलील में एक शादी हुई और यीशु की मां वहां थी और यीशु और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी। और जब मैं हो चुकी यीशु की मां ने उससे कहा कि उनके पास मैं नहीं रही। यीशु ने उससे कहा, ऐ औरत, मुझे तुझसे क्या काम है? अभी मेरा वक्त नहीं आया। उसकी मां ने खादिमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वही करो। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत जाए। हालेलुया। बेशक जिस तरह हम आ रहे थे, ये बच्ची आप सब दीगर टीम वफादारी की बात कर रहे थे, फर्माबरदारी की। तो खुदा के कलाम में मुख्तलिफ जगहों पर ये वादे हैं खुदा के कि जब इंसान खुदा का वफादार रहता है तो खुदा भी अपना हाथ उस पर बढ़ाता है। ये बात अलग है कि जमीन पर हम आजमाए जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि माली तौर पर हम हार्ड अप हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है हमारे पास सब कुछ होता है तो भी किसी जगह पे हम मजबूर होते हैं। तो ये आजमाइशें जो है ये जिंदगी में हमारा हिस्सा है। अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे घर में गाड़ी भी है, 2 मोटरसाइकिल से भी, और इस वक्त ना मैं मोटरसाइकिल चला सकता हूं ना मैं गाड़ी चला सकता हूं। सो खुदावंद का शुक्र करना चाहिए हर हाल। ये वक्त गुजर जाता है, ये रहता नहीं। हमारे पास कुछ है या नहीं है, टाइम रन्स फास्ट, वक्त तेजी से गुजरता है। और मुख्तलिफ हिस्सों में लिखा है कि अगर हम खुदा के वफादार रहते हैं तो खुदा हमारा साथ कभी नहीं छोड़ता। और जब आप इस्तिस्ना की किताब को देखते हैं 28वां बाब खास तौर पर, तो वहाँ फर्माबरदारी और नाफरमानी दोनों का जिक्र है। और फर्माबरदारी की बातें जब वहाँ पर लिखी गई हैं तो खुदा ने बहुत कुछ कहा। कर्ज की बात हो रही थी, वहाँ लिखा है कि फिर तू कर्ज देगा, लेगा नहीं, तू सर होगा, तुम नहीं होगा। बहुत सारी और बातें लिखी हैं। तू शहर में मुबारक होगा, तू खेत में मुबारक होगा। अंदर बाहर हर जगह पर खुदा कहता है कि अगर तुम कलाम पर अमल करोगे, वफादारी करोगे, तो फिर तुम मुबारक होगे। आमीन। सोए जोरदार तालीम जाए खुदा के कलाम के लिए और खुदा के लिए जोरदार तालीम। थैंक यू, थैंक यू। खुदा आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा आपको बहुत ज्यादा बरकत दे। जो हवाला मैंने पढ़ा है ये मशहूर है और रात पर यीशु मसीह का पहला मोर्चा है जो कहाँ हुआ था? कानाए गलील। और काना एक गांव का नाम था। गलील सूबा है, गलील का गांव, कानाए गलील छोटा सा गांव था। और वहां पर उस छोटे से गांव में, उस छोटी सी जगह में खुदावंद यीशु मसीह ने एक बड़ा काम किया, एक अजीम काम। और हवाले में हमने पढ़ा है, फिर तीसरे दिन काना गलील में एक शादी हुई और यीशु की मां वहां थी। किसकी मां वहां थी? और आगे हमने पढ़ा है कि यीशु और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी।
پہلی آیت میں پڑھ رہے ہیں، کہہ رہے کہ پھر تیسرے دن، یعنی 2 دن انہیں ہو چکے ہیں وہاں ٹھہرے ہوئے، اور تیسرے دن کانا میں شادی ہوئی ہے، اور وہاں کس کی ماں تھی؟ لکھا ہوا ہے اور یسوع کی ماں وہاں تھی۔ جنم اسے مریم نے دیا ہے، لیکن لکھا ہے، لفظوں پر غور کریں کہ یسوع کی ماں وہاں تھی۔ یسوع کی ماں کی شہرت یسوع مسیح کی وجہ سے ہو رہی ہے، نہ کہ یسوع اپنی ماں مریم کی وجہ سے مشہور ہو رہا ہے، بلکہ اس کی ماں جو ہے وہ اس کی وجہ سے جانی اور پہچانی جانے لگی۔ لکھنے والا لکھتا ہے یسوع کی ماں وہاں تھی۔ ہاں، یسوع کی ماں یسوع کی وجہ سے شہرت پا رہی ہے، یسوع اس کی وجہ سے شہرت نہیں پا۔ اور پھر ہم نے آگے پڑھا کہ جب میں ہو چکی، یسوع کی ماں نے اس سے کہا کہ ان کے پاس میں نہیں رہی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اس وقت میں جو ہے بڑا مشہور تھا، جو شادیوں میں اور دیگر جگہوں میں پروگرامز میں عام تھی۔ اور اس کے بارے میں کیا لکھا کہ وہ ہو چکی، یعنی وہ ختم ہو گئی ہے۔ اور آج اگر ہم یہاں اپنی شادیوں کی بات کریں تو اگر ساری شادی سے کھانا کاٹ جائے تو شرمندگی کی بات ہوتی ہے۔ کسی بھی کلچر میں کسی بھی وقت شادی کی ضیافت ہے، خاص طور پر یا کوئی بھی اس طرح کا اور پروگرام، تو ہماری کوشش کیا ہوتی ہے؟ ہم سوچتے ہیں کہ اگر 100 لوگ ہیں تو ہم 10 20 30 لوگوں کا اوپر کھانا ارینج کریں۔ وہ ہماری انسانی کوششیں ہوتی ہیں، اور وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہمارا کھانا کہیں کم نہ پڑ جائے۔ اور اکثر اوقات یا بعض اوقات کہہ لیں کہ ایسے سینز بھی دیکھنے کو ملتے ہیں، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ لوگوں کے کھانے کم پڑ جاتے ہیں، اور عام طور پر یہ شرمندگی کی بات سمجھی جاتی ہے۔ لوگ خوش ہوتے ہیں اس وقت، لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ کھانا پورا آ جائے، بلکہ پورا آنے کے بعد بھی کچھ بچ جائے، کم نہ پڑے۔ اس وقت بھی سچویشن ایسی ہی تھی، کیونکہ انہوں نے بڑی تیزی سے پی ہے، لوگ میں پیتے تھے، اور شادی کی ضیافت میں تو بہت سارے لوگ آتے ہیں۔ لیکن یہاں جب میں ختم ہو گئی، ایک اور بات ہم سیکھتے ہیں، جب میں تیزی سے انہوں نے استعمال کی ہے تو ہم سیکھتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جو دنیاوی ہے، خواہ وہ مال دولت ہے، خواہ کوئی بھی آسائش، اگر ہم تیزی سے خرچ کرتے ہیں تو وہ ختم ہو جائے، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن ہاں، اگر ہم خدا کے بیٹے کی مدد مانگتے ہیں تو وہ ہمیں وہ چیز جو کھو گئی ہے، جو ختم ہو گئی ہے، اسے پورا کر سکتا ہے۔ وہ ہماری عزت کو بحال کر سکتا ہے۔ یہاں میں ختم ہو گئی ہے۔ پھر ایک اور خاص بات وہ یہ ہے کہ یسوع جس شادی میں ہے اسے دعوت دی گئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس شادی کی، اس پروگرام کی کیا ہی بات ہے جس میں یسوع مسیح شریک ہو۔ ہاللیلویا۔ آج یسوع مسیح بے شک ہمارے بیچ میں جسمانی طور پر نہیں ہے، یہاں پر تھے، لیکن خواہ وہ جسمانی طور پر کسی جگہ موجود ہو یا روحانی طور پر، اس پروگرام کی، اس شادی کی زینت دگنی سے بھی اوپر ہو جاتی ہے جہاں یسوع مسیح کو بلایا جاتا ہے، جہاں خداوند یسوع مسیح کو مدعو کیا جاتا ہے، انوائٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ کئی بار ہم خداوند یسوع مسیح کو دعوت دینے کے بجائے کچھ اور ہی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بار ہو یا سننے والے لوگ بولے مجھے برا بلا کریں، I don't care، لیکن یہ خدا کا کلام ہے۔ اس جگہ پر جہاں منہ سے میں نے لوگوں کی بڑی اچھی باتیں سنی ہے، یہ تو بڑے پروگراموں میں، اور کئی بار میں نے دیکھا اور سنا ہے 2 بجے تک وہ پروگرام چلتے رہتے ہیں، اور سارے لچھے کام ہوتے ہیں، تھوڑی سی رسمی، اکثر اوقات ہم تھوڑی دیر کے لیے ہم کسی پادری سے، مبشر سے یا ایلڈر ڈیکن خادم سے پریئر کروا لیتے ہیں، تھوڑا سا حصہ، ہم 2 چیزیں ساتھ لے کر چلتے ہیں، لیکن خدا کا حصہ جو ہے بالکل تھوڑا ہے۔ شاید تھوڑی سی پریئر کے وسیلے ہم یسوع مسیح کو بلا تو لیتے ہیں، مگر اس کے بعد ہم اتنا ہی اسے ذلیل کرتے ہیں، خوب
وہ پروگرام جس کا آغاز ہم نے دعا سے کیا تھا، وہ ایک عام دنیاوی جشن بنا دیتے ہیں ہم، اور پھر ڈانس اور دیگر اور چیزیں پتہ نہیں ہم کیا کیا کرتے ہیں، اور یہاں اس جگہ پر جہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ چرچ ہے، اور چرچوں کا وہ کوئی لحاظ نہیں رکھتے. میں سچ کہہ رہا ہوں، آپ جو قریب رہتے ہیں نا آپ کو زیادہ پتا. یہاں پر ایسے پروگرام بعد میں لوگ بنا لیتے ہیں، ساری رات چلتے رہتے ہیں، اور اس میں صرف اور صرف دوسرے گانے اور ڈانس، اور بعض کا لوگ لڑ بھی پڑتے ہیں. خیر یہ تو ہم یہاں کی بات کر رہے ہیں. اکثر اوقات ہمارے پروگرام جو ہیں ان پہ ہم یسوع مسیح کو بلا کے بعد میں شرمندہ کرتے ہیں. لیکن کیا ہی یہ خوش نصیبی اور بھلائی اور فائدے کی بات ہے کہ ہم اپنی شادیوں میں، ہم اپنے پروگرامز میں خدا کے بیٹے یسوع کو بلائیں تاکہ وہ ہمیں شرمندہ ہونے نہ دے، تاکہ وہ ہماری عزت کو برقرار رکھے. ہاں، اور اب جانتے ہیں کہ اگر چیز تھوڑی ہے تو یسوع مسیح کے کہنے سے، اس کے پریئر کرنے سے تھوڑی سی چیز اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ ہزاروں کھا لیتے ہیں، اور ہزاروں کھا کر سیر ہو جاتے ہیں، تو بھی بہت سا کھانا، بہت سی خوراک، بہت سی خورش جو ہے وہ باقی رہتی ہے. کیونکہ یہ کمال خدا کے بیٹے یسوع کا ہے، خدا کا ہے. اس لیے ہم اسے دعوت دیں تاکہ اگر ہماری میں کم ہو گئی ہے تو وہ اسے پورا کر دے. اگر ہمارا کوئی بھی دوسرا نقصان ہوتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے تو خدا کا بیٹا یسوع جو ہے اس نقصان کی بھرپائی کر دے، اسے پورا کرے. جب وہ کہے گا تو وہ نقصان جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، پورا ہو جائے گا، اور وہاں موجود لوگوں کے عقل جو ہے وہ دنگ رہ جائے گی. جیسے یہاں پر رہ گئی میرے مجلس. ہاں، یہ میرے مجلس کون ہوتا ہے؟ ویسے نیچے لکھا ہے نا 8ویں آیت میں، پھر اس نے ان سے کہا اب نکال کر میرے مجلس کے پاس لے جاؤ. میرے مجلس وہ شخص جو انتظام کار ہے، جو انتظام کرتا ہے، یا خان والی سے شہبانہ بھی کہتے ہیں، جو دلہے کا دوست ہے، جس کے ہاتھ میں پروگرام ہے. اور وہ کیا کہہ رہے کہ افسان کی گیت ہے، یہ اتنی اچھی میں کہاں سے آئی ہے؟ وہ کہتے ہیں ایسی میں تو لوگ پہلے پیش کرتے ہیں، اور نکارا جو ہے وہ لوگ آخر میں، اینڈ میں پیش کرتے ہیں، لیکن وہ نہیں جانتا. لیکن اوپر لکھا ہے کہ خادم جنہوں نے وہ مٹکے بھرے تھے وہ جانتے تھے کہ یہ میں کہاں سے آئی ہے، اسے نہیں پتا، اور وہ چکھ کر حیران ہوتا ہے. لیکن لکھا ہے خادم جنہوں نے مٹکے بھرے ہیں وہ جانتے تھے کہ یہ میں پانی سے میں بنائی گئی ہے، یہ بڑا اور عظیم کام یسوع مسیح نے کیا ہے، اس لیے یہ میں جو ہے منفرد ہے، اس کا ذائقہ جو ہے دوسری میں سے اچھا ہے. ہاں، یہ میں اس لیے منفرد ہے کیونکہ معجزے سے بنائی گئی ہے، اور یہ معجزہ خدا کے بیٹے یسوع نے کیا ہے. اس لیے وہ کہہ رہا ہے God bless you، خدا آپ کو برکت دے. وہ کہہ رہا ہے کہ تو رہنے دے، لیکن لکھا نہیں جانتا کہ یہ معجزانہ طور پر بنائی گئی ہے. لیکن خادم جنہوں نے وہ مٹکے بھرے ہیں انہیں معلوم ہے کہ یہ کہاں سے آئی ہے، کیونکہ انہوں نے خود مٹکوں کے اندر پانی بھرا ہے. اور بھرنے کے بعد جب معجزہ ہو گیا تو یسوع سے نے کہا کہ جاؤ اسے میرے مجلس کے پاس لے جاؤ. اور میرے مجلس پی کر چکھ کر تنگ ہے، شاید اسے توقع نہیں تھی. اور یہاں پر جب میں تنگی کی بات کروں، میں ختم ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے ان کے پاس مریم کیوں اپنے بیٹے سے کہہ رہی ہے، یسوع سے کہہ رہی ہے. شاید ان کے پاس اتنے وسائل نہیں، روپیہ پیسہ نہیں کہ جلدی سے جا کے ارینج کر. اور میں کہہ رہا ہوں کہ اکثر اوقات شادیوں پہ ایسے مسئلے ہوتے ہیں تو یہ شرمندگی کی بات ہوتی ہے، لوگوں کے پاس وسائل بھی نہیں ہوتے. لیکن ہمارا خدا، اس کا بیٹا یسوع مسیح جو ہے وہ ہمیں شرمندگی سے بچاتا ہے. لیکن ایسا اس وقت ہوتا ہے جب یسوع مسیح کو ہم واقعی اپنی شادیوں میں مہمان خصوصی کے طور پر بلاتے ہیں اور اپنا سارا پروگرام اس کے ہاتھوں میں سونپ دیتے ہیں. ایسا اس وقت ہوتا ہے جب اپنی لائف
اپنے گھروں کے اندر اپنے مسائل کے اندر خداوند یسوع مسیح کو پکارتے بلاتے اور اس کے ہاتھ میں سب کچھ دیتے ہیں، ایسا اس وقت ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ پہلا آؤ بھائی صاحب آؤ دعا کرو، مگر پھر سارے شرابی اکٹھے ہو جاتے اور لڑائیاں بھی ہو جاتی، سر بھی پھٹ جاتے ہیں، اس میں کیا بلیسنگ ہوگی؟ کہاں سے آئے گی بلیسنگ؟ مجھے بتا۔ بلکہ ایسا کر کے خدا کے نام کو اعلانیہ ذلیل کرتے ہیں، پھر دعا ہی نہ کریں۔ پھر اگر ہمیں بعد میں شیطان کو دعوت دینی ہے then we don't need to pray first، پھر پہلے ہم دعا ہی نہ کریں، پھر ہم اس کے بعد اسی کو بنائیں، وہ اپنا کو نچے ٹپے دہی بھی نہ جدے کام کری۔ اور بائبل مقدس یہ کہتی ہے کہ ہم ایک وقت میں ایک ہی جگہ، ایک ہی پلیس، ایک ہی مالک کو رکھ سکتے، دو کو لے کر ہم ساتھ نہیں چل سکتے۔ لیکن ان شادیوں کی رونق و زینت جو ہے وہ ڈبل سے بھی اوپر ہو جاتی ہے جہاں پر یسوع مسیح موجود ہوتے ہیں۔ اور اس شادی میں یہ موجود ہے، یہاں پر ان لوگوں کے لیے کیا ہی بات ہے۔ ایک تو انہوں نے فائدہ ہو رہا ہے، یسوع نے عزت رکھی ہے، اور دوسرا جب میں اسے سیکھ رہا تھا، 2-3 تفسیریں پڑھ رہا تھا، جب میں حوالہ تیار کر رہا تھا تو میرے اندر بار بار یہ بات آئی تھی کہ یار کیا بات ہے کہ یسوع مسیح کہاں پر ہے۔ اور ہم یاد رکھیں کہ جب یسوع مسیح ہمارے بیچ میں موجود ہے، جیسے اس کا وعدہ ہے جہاں 2 یا 3 میرا نام لیں گے میں وہاں پر موجود ہوں۔ جس محفل کے اندر یسوع مسیح ہے اس محفل کے لوگوں کو شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ایسا خدا ہے، وہ وسائل کو مہیا کر سکتا ہے، وہ شرمندگی کو دور کر سکتا ہے۔ لیکن میں سیکھ رہا ہوں آپ کے ساتھ مل کر کہ ایسا اس وقت ہوگا جب ہم واقعی اس سے دعوت دیں اور اپنا سب کچھ اس پر چھوڑ دیں۔ اور آگے لکھا ہے، یسوع نے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس نے اپنی ماں کو جواب جو ہے وہ تھوڑا سا ایسا دیا ہے، چوتھیا ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، یعنی اپنی ماں سے کہا، اے عورت مجھے تجھ سے کیا کام ہے، ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ اے عورت، کچھ اور بھی تشریحات اس کی ہیں، مختلف اسکالر اس کے بارے میں مختلف چیزیں بتاتے ہیں، لیکن ایک اور جگہ پر آپ کو بتا 21 باب میں اسی بائبل اسی انجیل میں، یوحنا کی انجیل کے غالباً آخری باب میں، آخری میں 19 جہاں پر اسے صلیب چڑھایا گیا تھا یسوع مسیح، وہاں پر بھی اس نے اپنی ماں کو اے عورت کہا کہ دیکھ یہ تیرا بیٹا ہے۔ یوحنا، غالباً یوحنا کی بات ہو رہی ہے، اس نے کہا اے عورت اب سے یہ تیرا بیٹا ہے۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ یونانی ادب میں اے عورت، جیسے آج ہم عورتوں کو خاتون کہتے ہیں اس معاشرے میں، خاتون ایک عزت کا لقب ہے عورت کے لیے، ویسے ہی اے عورت کہنا اس معاشرے میں قابل احترام لقب، جیسے انگریزی میں میڈم۔ ہر کلچر میں، ہر زبان میں مختلف لوگوں کے لیے عزت کے القاب ہے۔ تو ایسا کہہ کر کوئی وہ انسلٹ نہیں کر رہا، ہاں وہ یہ ضرور کہہ رہا ہے کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا، پھر اس کا مطلب یہ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ کیونکہ اس کی ماں عورت انسان ہے، وہ خدا نہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ پوری بائبل مقدس میں یسوع مسیح آسمانی باپ کو ترجیح دیتا ہے، اور یہاں پر بھی اس کا مطلب یہی ہے کہ جو مقصد میں پورا کرنے آیا ہوں، میرا معجزات کرنا، میرا شفائیں دینا، یہ الہی منصوبہ ہے۔ خدا کی ہدایت کے مطابق میں ایسا کر سکتا ہوں، نہ کہ کسی انسان کی ہدایت کے مطابق۔ اور اس کی ماں انسان ہے، اور وہ اپنی ماں کو کہہ رہا ہے کہ خدا تجھ سے اوپر ہے میرے لیے، آپ ایک انسان ہیں، اور مجھے معجزہ کرنے کے لیے، شفا دینے کے لیے میرے آسمانی باپ کی فرما برداری کرنا زیادہ ضروری ہے، اور اسی کی ہدایت پہ میں عمل کرتا ہوں، نہ کہ میں کسی انسان کی ہدایت پہ عمل کرتا ہوں، نہ میں اس کے کہنے پہ معجزہ کرتا ہوں، بلکہ کس کی مرضی پہ؟ خدا کی مرضی۔ اور ایک اور جگہ پر میں آپ کو یاد کروں، جہاں یسوع مسیح منادی کر رہے تھے، اس کی ماں اور بھائی اسے بلا رہے تھے، تو کسی بندے نے سنا دیتا کہ تیری ماں اور بھائی تجھے بلاتے ہیں، تو آپ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح فٹافٹ پجیا نہیں، اس نے انسلٹ وہاں پر بھی نہیں کی، اس نے فوراً کہا میری ماں اور بھائی وہ ہیں جو خدا کا کلام سنتے اس پر عمل کرتے۔ یعنی اس نے خدا کو، اس کے کام کو زیادہ ترجیح دی ہے۔ ماں کا رشتہ برقرار ضرور ہے، لیکن اہمیت وہ خدا کو اور خدا کے کام کو دیتا ہے، اور یہاں پر بھی وہ یہی کہہ رہا ہے کہ میرے لیے زیادہ ضروری ہے کہ میں خدا کی ہدایت پر عمل کروں۔
لیکن مریم نے جان نہیں چھڑی. آخری آیت میں اس نے کیا کہا؟ دیکھا اس کی ماں نے خادموں سے کہا جو کچھ تم سے یہ کہے وہ کرو. کیوں؟ وہ جانتی ہے کہ میرا بیٹا دراصل جسے میں نے جنم دیا ہے یہ ابن خدا ہے, یہ خدا کا بیٹا ہے. اور جب میں ختم ہو گئی ہے وہ اس لیے کہہ رہی ہے کہ جو کچھ یہ تم سے کہے وہی کرو, کیونکہ یہ ابن خدا ہے, خدا کا بیٹا ہے, اور میں کو یہ موجودہ طور پر پورا کر سکتا ہے, پیدا کر سکتا ہے, فراہم کر سکتا ہے, اس لیے جیسا یہ کہے ویسا کرو. اور دیکھیے ذرا لوکا کی جی اس کی 32ویں آیت دیکھیے ذرا. لوکا پہلا باب 32ویں آیت, جہاں پر فرشتہ پیغام لے کر آیا تھا وہاں پر اس نے مریم سے کہا, جب میں ابن خدا کی بات کر رہا ہوں پہلا باب اس کی 32ویں آیت میں پڑھوں گا جہاں پر فرشتہ مریم سے کہہ رہے ہیں کہ تو حاملہ ہوگی, تیرے بیٹا ہوگا. 32ویں آیت میں دیکھا وہ بزرگ ہوگا, یہ فرشتہ کہہ رہا ہے مریم سے, وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا. آمین. اس لیے اس نے مریم کو بتایا ہے, پہلے بھی اس نے بتایا ہے کہ وہ جو کچھ ہوگا وہ اس سے وہ کہہ رہا ہے یہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے. اس لیے میری مدر آف جیسس شی نوز, وہ جانتی ہے کہ یہ ابن خدا ہے اور جو کچھ یہ خدا سے مانگے گا, جو فریاد کرے گا ویسا ہوگا. اس لیے انہوں نے جو کچھ آکھے نا وہ کرے گا, اس کے آرڈر پر عمل کر. اور پھر یسوع نے کہا, دیکھا مٹکے تھے وہاں پر پانی کے جن میں کتنے کتنے من کی گنجائش تھی, دیکھا 6 مٹکے ہیں 6 آیت میں لکھا ہے, اور ان میں 2 3 من کی گنجائش تھی. 6 مٹکے اور ایک مٹکے کے اندر 2 یا 3 من پڑ رہا ہے. اور 40 منوں میں اور لیٹروں میں وزن میں فرق ہوتا ہے, لیکن لیٹر ہوتا ہے. پانی اور دودھ کو جب میجر کرتے ہیں لیکوڈ چیز کو لیٹر میں آتا ہے. تو یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مٹکے کے اندر دیکھا 2 سے 3 من, یعنی 2 من 80 کلو ہے اور پھر 3 من 120, یعنی 80 لیٹر سے لے کر 120 لیٹر تک ایک مٹکے کے اندر جگہ. اور 6 کو آپ ضرب دیں تو وہ کئی لیٹر بن جاتا ہے. اس نے کہا ہے مریم کہہ رہی ہے کہ جو کہے وہ کرنا, بیکاز اسے پتا ہے کہ یہ ابن خدا ہے اور جیسا یہ چاہے گا ویسا ہو جائے گا. آمین. اور بائبل مقدس اس بات کی شہادت بار بار دیتی ہے کہ اگر جو کچھ یسوع سے کہتا ہے کسی نے کیا ہے تو اس کا فائدہ ہوا ہے, اس کی بھلائی ہوئی ہے. اگر یسوع کی بات پر کسی نے عمل کر لیا ہے تو اس کا فائدہ ہوا ہے. جیسے یہاں پر یسوع کے کہنے سے ان مٹکوں کے اندر پانی بھر دیا گیا ہے, اور مٹکوں کے اندر پانی جو بھرا گیا ہے وہ مہ بن گئی ہے, کیونکہ یسوع کی بات کو فالو کیا گیا. اور 9واں باب دیکھیں ذرا, اسی انجیل کا 9واں باب نکالیے جلدی سے, چیپٹر نمبر 9. مریم وہاں کہہ رہی ہے, خادموں سے کہہ رہی ہے کہ جو یہ کہے وہ کرنا. اور جو یسوع نے کہا ہے جب کیا گیا ہے تو فائدہ ہو گیا ہے اس خاندان کا, دلہے دلہن کا. شرمندگی سے وہ بچ گئے ہیں. یہاں دیکھیے ذرا ایک جنم کے اندر کی یہاں پر ہمیں کہانی ملتی ہے, معجزہ کیا یسوع نے. میں یہاں 6 آیت سے پڑھوں گا, 6 اور 7 دو ورس ہم سیکھ رہے ہیں. یسوع کی ماں نے کہا ہے کہ جیسا یہ تم سے کہے ویسا کر. اور یہاں پر دیکھیں یسوع مسیح صلی سے جو کچھ کہا اس نے عمل کیا تو وہ بینا ہوا ہے. لکھا ہوا ہے یہ کہہ کر اس نے زمین پر تھوکا اور زمین سے مٹی سانی اور وہ مٹی اندھے کی آنکھوں پر لگا کر اس سے کہا جا شیلوخ, جس کا ترجمہ بھیجا ہوا ہے, کہ حوض میں دھو لے. بس اس نے جا کر دھویا اور بینا ہو کر واپس آیا. آمین. ہاللیلویا. آئے زوردار تعریف کریں یسوع کی. سنیں یسوع مسیح سے کیا کہا ہے, یہ وہ اندھا ہے, اوپر لکھا ہے کہ یہ جنم کا اندھا ہے. اور شاگردوں نے یسوع سے پوچھا کس کا گناہ تھا,
इसका कि इसके माँ बाप का, एक गंदा पैदा हुआ। लेकिन यीशु ने वहां जवाब दिया किसी का नहीं। यीशु अपनी बात करता है, ऊपर देखिए सर। यीशु ने कहा कि किसी ने गुनाह नहीं किया था। यीशु ने कहा, ऊपर लिखा हुआ है कि इन ना तो इसके माँ बाप ने गुनाह किया और ना उसने गुनाह किया था, बल्कि लिखा है कि इसलिए हुआ कि मेरा खुदा के काम मेरे वसीले से जाहिर है, जिसने मुझे भेजा है। बल्कि यीशु कह रहा है कि मेरे वसीले से जो मैं करने आया हूं ना, वो काम जाहिर हो। गुनाह किसी का नहीं था, ना इसका ना इसके माँ बाप। और यीशु ने क्या किया, मट्टी सानी है, थूक से उसकी आंखों पर लगाकर क्या कहा उसने, क्या कहा, जा शेरोख के हौज में दो। वहां पर हम सीख रहे हैं, मरियम ने कहा जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। जब इसने यीशु ने मट्टी लगाई है और जाकर कहा कि जा जाके धो, शेरोख जिसका तर्जुमा बेचा हुआ है, हौज पानी के अंदर। जब कहा गया इसने अमल किया है, यीशु की बात मानी है, इसने दो ही आंखें, तो लिखा है कि बीना होकर वापिस आया है। यानी इसकी आंखें नहीं थी, अंधा था, पर यीशु ने मट्टी लगाकर कहा कि जा धो ले। और जब धोया है, यीशु की बात मानी है, ऑर्डर को फॉलो किया गया है, हुक्म को माना गया है, तो उनके धोने के बाद ये शख्स जिसने कभी नहीं देखा, जो पैदाइशी अंधा है, जन्म का अंधा है, आज यीशु की बात को माना है, आंखें धोई हैं, तो ये पीला हो गया है। इसकी रोशनी जो इसकी कभी भी अंदर मौजूद नहीं है, आज यीशु के कलाम को पूरा करने के वसीले से, यीशु की बात को मानने के वसीले से इसकी रोशनी जो है वो वापिस आ गई है, वो पीला होकर वापिस आया। क्यों? क्योंकि इसने यीशु की बात को माना, इसने ऑर्डर को फॉलो किया। ऐसी मानने, ऐसे कि ना मानने, हम नहीं मानते। शायद हम बहुत सुस्त हैं, हम हर एक चीज में सुस्ती और काहली का मुजाहरा करते हैं खुदा के कलाम को फॉलो करने। और बार बार खुदा के कलाम में लिखा है, अगर तू कलाम पर अमल करेगा, अगर तू फर्माबरदार रहेगा, रहेगी, तो मैं तुझे ब्लेस करूंगा। अगर शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटेगी तो मैं ब्लेस करूंगा। अगर उठते बैठते तुझे इसका ध्यान रहेगा तो मैं बरकत दूंगा। तो मैं कह रहा हूं कि हमारी अपनी गलतियों की वजह से कई बार हमें धक्के खाने पड़ते, अपनी कोताही और अपनी गलतियों की वजह से हम मकरूज होकर रह जाते। और आपको पता है कि हमारे इलाकों में ये बातें यहां ऐसी सूदा थले बाजर, वजह क्या? क्योंकि हम खुदा के कलाम को फॉलो नहीं करते। अगर हम खुदा के कलाम को फॉलो करें तो खुदा का कलाम जो है सूद लेने देने से मना करता है। कई लोगों को पता नहीं होता है, वो फिर भी लेते हो देते हैं, वो ऑर्डर को, हुक्म को तोड़ते हैं। और जब खुदा के कलाम को तोड़ा जाता है, हुक्म को तोड़ा जाता है, तो फिर डेफिनेटली हम मुसीबत में पड़ेंगे ही पड़े। जैसे हवा और आदम ने खुदा के हुक्म को तोड़ा, तो ऐसी मुसीबत में पड़े कि सारी दुनिया में गुनाह कैंसर की तरह फैलता ही चला। वरना वाले क्या, खुदा हर रोज उनके साथ बात करता था। वो जलाल, वो बरकत, वो खत्म हो गए। इसलिए अगर प्रोस्पेरिटी चाहते हैं अपनी लाइफ के अंदर, प्रोस्पेरिटी सिर्फ रुपया पैसे नहीं, रुपया पैसा हमारी जरूरत के मुताबिक खुदा ने मुहैया करता और करता रहेगा, ये उसका वादा। और मैं बहुत सारे ऐसे खादमों के साथ इत्तेफाक नहीं करता। आजकल तो ये मंजर बड़ा आम है ना, हमारे चर्च से बचे हुए नहीं, हमारे चर्च बचे हुए नहीं। ये अफसोस की बात है, कुछ लोग ठीक भी काम कर रहे हैं, पर ज्यादातर लोग जो हैं वो आज का मालो मता के पीछे भाग रहे हैं। उन्होंने लगता है गोरे खुदा मांगे ने उन्होंने। हर चर्च, हर दूसरा पादरी आपको गोरों के पीछे भागता हुआ नजर आता है। लेकिन खुदा का कलाम क्या कहता है? किसके पीछे भागो? और कितने पीछे बचना चाहिए? क्या हमें ऐसा कहने से डर लगता है? खुदा के कलाम में लिखा है ना, इंसान बड़ा है या खुदा। जहां माल की किताब जब वो मुनादी करते थे तो उन्हें कहा गया यीशु का नाम लेकर
बात नहीं करना, ना मुरादी कर। तो पतरस ने क्या कहा था एक जगह, तुम खुद ही फैसला करो, हम पर ये ज्यादा फर्ज है या जरूरी है कि हम खुदा का हुक्म मानेंगे इंसानों का? बेशक खुदा कब्र का तो अपनी का हिसाब देना है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि प्रोस्पेरिटी जो है सिर्फ रुपया पैसा नहीं है। आप जानते हैं कि रुपया पैसा जो है वो यहीं पर रह जाता है। ले लो ना की खड़ो बना ले हम पैसा जितना मर्जी, ये पैसा ना हमें बचा सकता है ना ही हमारे साथ जाए, ये थोड़ा माल इतना ही रहे। तो पंजाबी में कहते हैं खूह दी मिट्टी खूह ही लगनी, करना हो तुझी जब मैं कर ला। देखो कुछ लोगों का ये मकसद है वो रुपये पैसे के पीछे, उन्होंने लगता है ऐठो भी खोरी हो तो, लेकिन नो, बाइबल सेज यू डोंट हैव टू डू दैट। आपके हिस्से का, मेरे हिस्से का जो रिस्क है, जो मेरा है, जो मेरे लिए ठहराया गया, आपके लिए ठहराया गया, नो वन कैन स्नैच इट, इसे कोई छीन नहीं सकता, कोई छीन नहीं सकता। जो मेरा है वो मुझे मिले, जो आपका है वो आपको मिलेगा। बट मैं खुदा के कलाम को फॉलो करूं, हाँ मैं वही करूं जो खुदा का बेटा यीशु मुझे कहता है। अगर उसके ऑर्डर को मानने से मेरा अजीज खफा होता है, नाराज होता है, तो आई डोंट केयर। और ये भी हो रहे हैं, हम अपनी रिश्तेदारियां निभाते हैं। कई लोग ऐसा करते हैं। बहुत सारे लोगों के नाम मैं जानता हूं, मेरा वास्ता उनके साथ रहा, बहुत सारे पादरियों के साथ उनका लिंक रहा, लेकिन जहां सच्चाई की बात है, उन्होंने पादरियों को छोड़ के अपने रिश्तेदारियां निभाई। लेकिन बड़े अच्छे और बड़े ध्यानदार वो लोग हैं जो खुदा के कलाम पर कायम रहते हैं, वो अपनों की नाराजगी की परवाह नहीं करते। पर वो सही है, जैसे लिखा है कि सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। अगर मैं खुदा के बेटे यीशु मसीह का कहा मानता हूं तो मेरा फायदा होगा। जैसे अंधे ने उसके कहे के मुताबिक आंखों को धोया है तो वो बीना होकर वापिस आया, गया तो अंधा था, लेकिन बीना होकर आया है, शिफायाब होकर आया है, इसलिए कि उसने खुदा के बेटे की बात को माना है। अगर ना मानता फिर क्या? हाँ, ने मिट्टी लाशड़ी में लिखा शेरोफ के होश में जाकर वो ना धोता, वो सीरियस ना होता। मिसाल के तौर पर अपने घर जाके ये 12 रुपये को पानी लाके तो देना, तो क्या पीना होता? शायद नहीं, क्योंकि जैसा यीशु ने कहा था, जा शेरोफ के होश में जाकर दो, उसका वही धोना जरूर था। शिफा तो खुदा वैसे भी दे सकता था, मट्टी मामूली चीज है ना, वही लगाई है उसने, इसकी बड़ी तशरीह की जाती है। कोई कहता है वो डेले नहीं सन, तो यीशु सिर्फ डेले बना के मट्टी के लगाए, ये भी हो सकता है। कोई कुछ कहता है तो कोई कुछ, लेकिन यीशु मामूली चीजों को, जैसे खाना गलील को लोग हकीर जानते थे, लोग कहते क्या गलील से कोई अच्छी चीज निकल सकती? यीशु भी गलीली था, परवरिश उसकी वहीं पर हुई। छोटे से इलाके से ऐसा शख्स हुआ जिसने बड़े बड़े काम किए, और मट्टी जिसकी वैल्यू शायद हमारी नजर में थी नहीं, मट्टी लगा के उसने कहा जा जाके दो। चाहता तो दूसरे तरीके से भी कर सकता था, जैसे नुमान कोड़ी मेरे जहन में आ रहा, उसे अलीशा ने कहां पर गोते मारने को कहा था? हाँ, दरिया यर्दन। वाह भाइयों, दिल खुश कर दिया। पिछो है आवाज आई है चौं पंजाब वेरी गुड। यर्दन, उन्हें बड़ा गुस्सा आया, सलातीन की किताबों में जिक्र है, और उसने क्या कहा था? नाराज है, क्या कहा था बताएं, फिर हम खत्म करेंगे। हाँ, उसने क्या कहा? वो तो गोते तो हो गए, अलीशा अपनी कोठरी में उन्हें मिला भी नहीं। खुदा ने उसे कह दिया कैसे, कह दे कि यर्दन में खुदा का पैगाम पहुंचा रहे ना, अपना तो नहीं पहुंचा। लेकिन वो शख्स गुस्से से मर गया। वो एक ऑफिसर है, सिपाहसालार है, फाइटर है। उन्हें गुस्सा आया, वो समझता था कि मुझे बाहर आके मिलेगा, मुझे हाथ लगाएगा, वो बड़े तोहफे लाया, उसने एक भी तोहफा नहीं लिया। और फिर उसने क्या कहा? उसने कहा इससे तो मिस्र में तो बड़ी नदियां, दरिया यमाना और दरिया फरफर, कह रहा वो यर्दन से कई गुना बड़े, और ये बात भी सच है। वो कहता अगर मेरे होते ही उसका अपना जिद, लेकिन
जब उसके खादमों ने कहा कि तू कर ले, उसने कहा मैं इस नाले में, गंदा नाला है इसमें होते मत। पर खादमों ने समझाया है अगर तुझे और कुछ कहता तूने करना था ये भी कर ले। और आप जानते हैं कि वहां पर जब खुदा के ऑर्डर को उसने फॉलो किया है, अगर वो नहीं करता तो शिफा नहीं पाता। जिस जगह के लिए कहा गया है यरदन के अंदर उसने 7 गोते मारे हैं, खुदा की बात मानी है तो उसने शिफा पाई। और फिर उसे समझ आई है कि हाँ, और फिर वहां पर वो झुका है, खुदा की तारीफ की है, इस्राएल के खुदा की। और फिर उसने कहा कि मुझे थोड़ी सी मट्टी, अलीशा से कहते हैं अपने इस इलाके की थोड़ी सी मट्टी मुझे अपने जानवरों पर लाद कर ले जाने। उसने कहा जा ले जा। और गालिब में कहा जाता है कि उस मट्टी से उसने इस्राएल के खुदा के लिए मसबा बनाना था। उसकी समझ में आ गई है बात कि नहीं ये खुदा का कलाम है, हाँ इसे पूरा किया है तो मेरा फायदा हुआ है। इसलिए मेरे अजीजों, अगर आज मौजूदा दौर जो नफ्सा नफ्सी का दौर है, पैसे के पीछे हम भागने के बजाय यीशु के पीछे भागे, तो मैं ईमान से कहता हूं कि पैसा पीछे आएगा हमारे। अगर हम अपने घरों में, शादियों में, प्रोग्राम में यीशु को दावत दें तो वहां मोर्चा होगा। अगर हमारी इज्जत दांव पर लगी है तो इज्जत को वो बहाल करेगा। अगर यहाँ जैसे मैं खत्म हो गई है, अगर हमारा ऐसा कोई नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है तो यीशु मोर्जाना तौर पर उसे पूरा कर दे, जैसे उसने मोर्जा करके मैं फराहम कर दी है और मेरे मजलिस को बल्कि औरों को भी बहुतों को उसने दंग कर दिया है। इसलिए मेरी जिंदगी का गैप, मेरी जिंदगी की कमी, ये सारी चीजें यीशु ही दूर कर सकता है। पर ऐसा सिर्फ उस वक्त होगा जब मैं उसकी बात मानूंगा। अंधे ने मानी है, ये अंधा है पर बीना होकर आया है। खादमों ने उसकी बात मान के पानी भरा है, पानी मैं बन गई। नुमान ने खुदा का पैगाम बिना तड़ी की थी, जब माना है तो कोर्ट से शिफा पा। बहुत सारे और हवाले हम बाइबल मुकद्दस में से ले सकते हैं जहां खुदा के कलाम पर अमल किया गया है, वहां मौजूदात हुए, शिफाएं हुई, चेंजेस जरूर हुए। इसलिए हम अपने हर प्रोग्राम में यीशु मसीह को दावत दें, वहां पर भी हमारी भलाई होगी, हमारा फायदा होगा। आमीन। आइए अपनी आंखों को बंद करें और खुदा के कलाम के लिए हम मुख्तसर तौर पर दुआ करेंगे। हमारे बीच में हमारी बहन, हमारी बेटी सलमा है, उनसे दरखास्त है वहीं पर अपनी जगह पर खड़ी होकर, अपनी जगह पर खड़ी होकर खुदा के कलाम के लिए बेटा दुआ करें, छोटी सी दुआ करें कलाम के लिए और अगले वक्त के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें। प्रेज़ गॉड।